अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा। जी हाँ, इसराइल ने ईरान की कौमी सलामती के मुशीर अली लारेजानी को निशाना बनाने का दावा कर दिया है। इसराइली वज़ीर दिफा के मुताबिक अली लारेजानी को ख़त्म कर दिया गया है, उन्हें कल रात निशाना बनाया गया। ईरानी हुकाम ने दावे की तस्दीक नहीं की। अली लारेजानी के सोशल मीडिया अकाउंट से हाथ से लिखा पैगाम जारी कर दिया गया। अली लारेजानी का पैगाम ईरानी बहरिया के शोहदा की नमाज जनाजा के मौके पर जारी किया गया। पैगाम में शोहदा को खराज अक़ीदत पेश किया गया। इसराइली फोर्सेस ने बसीज फोर्स के सरबराह को भी निशाना बनाने का दावा कर दिया। अली लारेजानी की शहादत, इसराइल का बड़ा दावा सामने आ गया। इसराइली वज़ीर दिफा ने अपने बयान में कहा कि ईरान के कौमी सलामती के मुशीर अली लारेजानी को निशाना बनाया गया है, उन्हें कल रात निशाना बनाया गया। ईरानी हुकाम ने दावे की तस्दीक नहीं की। अली लारेजानी के सोशल मीडिया अकाउंट से हाथ से लिखा पैगाम जारी कर दिया गया। अली लारेजानी का पैगाम ईरानी बहरिया के शोहदा की नमाज जनाजा के मौके पर जारी किया गया। पैगाम में शोहदा को खराज इसराइली फोर्सेस ने बेसेज फोर्स के सरबराह को भी निशाना बनाने का दावा किया है। यहाँ पर एक और खबर शामिल करते हैं कि ईरान के खिलाफ ट्रंप को महाज खोलना महंगा पड़ गया। पहले इत्तेहादियों से मुंह की खानी पड़ी और अमेरिका के सरकारी अफसर को भी ट्रंप ने बदल दिया है। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि ईरान के खिलाफ ट्रंप को महाज खोलना महंगा पड़ गया। पहले इत्तेहादियों से मुंह की खाई, अब अमेरिका के सरकारी अफसरान भी ट्रंप से बददिल हो गए हैं। अमेरिका के डायरेक्टर नेशनल टेररिज्म सेनेटर जो कैंट ने ईरान जंग के मामले पर इस्तीफ़ा दे दिया है। जो कैंट ने कहा है कि सोच और विचार के बाद मैंने इस्तीफ़ा देने का फ़ैसला किया है। ईरान से जारी जंग की हिमायत नहीं कर सकता। ईरान से अमेरिका को कोई ख़तरा नहीं है। अब नए हॉर्मुज़ खुलवाने के लिए ट्रंप G7 ममालिक से मदद के मुतालबे कर चुके हैं, लेकिन तमाम ममालिक ने ट्रंप को साफ इनकार कर दिया। जंगी जुनून में मुब्तला इजराइल के खून की प्यास ना बुझी। ईरान के खिलाफ बड़े पैमाने पर हमले जारी हैं। अमरीकी और सहूनी फौज की शहरी इलाकों पर भी शदीद बमबारी। तेहरान में इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया। आपको ये भी बताएं कि आराक शहर में हमले के दौरान एक नौमौलूद और उसकी 2 साला बहन समेत ख़ानदान के मुतअद्दिद अफराद शहीद हो गए। ईरान में शहदा की मजमूई तादाद 1500 से सफाक दुश्मन इंसानियत से आरी। जंगी जुनून में मुब्तला इसराइल और अमरीका की जारहियत जारी। ईरान के खिलाफ हमलों में मजीद शिद्दत आ गई। शहरी इलाकों पर भी शदीद बमबारी। तेहरान, अहवाज, शहरियार में फजाई हमले। इस्फहान, शिराज, किरज में भी जोरदार धमाके सुने गए। ईरानी दारुल हुकूमत में अहम इमारतों को निशाना बनाया गया। सादाबाद पैलेस कॉम्प्लेक्स के करीब भी शदीद धमाके सुनाई दिए। अराक शहर में हमले के दौरान एक नौमौलूद, उसकी 2 साला बहन, वालदा और दादी शहीद हो गयी। अमरीकी और इसराइली हमलों से ईरान में शहदा की तादाद 1500 से भी तजावुज कर गई, जबकि 18,000 से ज्यादा अफराद जख्मी हो चुके हैं। इसराइल और अमेरिका की जाहरियत के खिलाफ ईरान की भरपूर मज़ाहमत जारी है। ताज़ा हमलों में दुश्मन मुल्क पर बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश कर दी। इसराइल के साइबर टैक मराकज़ और इसराइली पुलिस की असलहा साज तंसीबात पर ताक कर वार किए गए। खलीजी ममालिक में भी अमरीकी अहदाफ को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया। मुत्तहदा अरब अमारात ने शाह गैस फील्ड पर ड्रोन हमले के बाद तनसीब पर तमाम ऑपरेशंस आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिए। अपनी फजाई हुदूद भी आर्जी। ईरान के ऑपरेशन वादा सादिक 4 की नई लहर। अमरीकी और इसराइली अहदाफ पर ताबड़तोड़ हमले। खुर्रम शहर, कदर, इमाद, फतह और खैबर शिकन मिसाइल दाग दिए। बड़ी तादाद में खुदकुश ड्रोन। ईरानी पासदाराने इनकलाब के मुताबिक मकबूजा इलाकों के शुमाली और वस्ती हिस्सों नेहारिया, बैत शम्स, तेल अवीव और मगरबी बैतुल कुद्स में मुतअद्दिद टारगेट्स को निशाना बनाया। इसराइली फौज की जुनूबी कमान और इसराइली असलहा साज कंपनी पर हमले किए। तेल अवीव के करीब होलोन ट्रेन स्टेशन पर भी मिसाइल का मलबा गिरा, जिससे तेल अवीव और इसराइली शहर रिशोन लिजियोन की ट्रेनें मुतासिर हुई। ईरान की जानिब से बमबारी में 15 इसराइली मारे गए। जंग में हलाक अमरीकी फौजियों की तादाद 13 हो गई। सेंटकॉम ने तस्दीक कर दी। खलीजी ममालिक में भी ईरान के मिसाइल और ड्रोन हमले जारी। मुत्तहदा अरब अमारात में मिसाइल का मलबा गिरने से एक और पाकिस्तानी जाँ बहक हो गया। हालिया हमलों में मरने वालों की मजमूई तादाद 7 हो गई। अबू ज़हबी की शाह ऑयल फील्ड में ड्रोन हमले से लगी आग पर काबू पा लिया गया। फुजैरा के करीब ऑयल टैंकर को प्रोजेक्टाइल से निशाना बनाया गया। जहाज को मामूली नुकसान पहुंचा। बगदाद में अमरीकी सिफारत खाने पर ड्रोन और रॉकेट हमलों की बारिश, जोरदार धमाके सुने गए। कतर में भी अमरीकी तंसीबात पर मिसाइल का मलबा गिरने से इंडस्ट्रियल जोन में आग भड़क उठी। कुवैत, बहरीन और सऊदी अरब ने मिसाइल और ड्रोन हमलों को नाकाम बनाने का दावा कर दिया।
ایران کو ترنے والا سمجھنے والے امریکی صدر ٹرمپ کی قلع بازیاں، ایک پریس کانفرنس میں اپنے بیان سے کئی بار یو ٹرن لیا۔ پہلے کہا کہ اتحادی آئیں اور اپنا ہرمز کھلوائیں، کچھ دیر بعد پھر بڑی بڑی باتیں کر ڈالی، بولے امریکہ طاقتور ترین ملک ہے، ہمیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں۔ ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی نے امریکہ سے کشیدگی کم کرنے کی تجویز مسترد کر دی ہے۔ سینئر ایرانی عہدیدار کے مطابق مجتبیٰ خامنائی نے کہا ہے کہ یہ وقت امن کا نہیں، امریکہ اور اسرائیل کو شکست دینا ہوگی، امریکہ کو ایران کے نقصانات کا ہرجانہ ادا کرنا ہوگا۔ کشیدگی کم کرنے کی تجاویز 2 ثالثی ممالک نے بھی بھیجی تھیں۔ ایرانی افسر کا کہنا تھا کہ انتقام کے معاملے پر سپریم لیڈر کا موقف انتہائی سخت اور سنجیدہ ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی اور وٹکوف کے درمیان براہ راست رابطے کا چینل دوبارہ فعال کیا گیا ہے۔ جنگ شروع ہونے کے بعد فریقین کے درمیان یہ پہلا براہ راست رابطہ ہے۔ یورپی یونین فارن پالیسی چیف نے ایک بار پھر ایران کے خلاف جنگ میں شرکت سے صاف انکار کر دیا ہے۔ رائٹرز کو انٹرویو میں کاجا کالس نے کہا کہ امریکہ نے تہران کے خلاف قدم اٹھانے سے پہلے یورپی یونین سے مشورہ نہیں کیا، ابھی تک امریکی اقدامات کو سمجھنے سے قاصر ہیں۔ کسی بھی فیصلے سے پہلے صدر ٹرمپ کی غیر متوقع طبیعت کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ مضبوط تعلقات کے خواہاں ہیں، لیکن اس کے لیے 2 طرفہ کوششیں ہونی چاہیے۔ آبنائے ہرمز کو کھولنے کے لیے انہوں نے بحر اسود کا ماڈل اپنانے کا مشورہ دیا، جہاں روس اور یوکرین نے جنگ کے دوران اناج پر مشتمل بحری جہازوں کو گزرنے کی اجازت دی تھی۔ فرانس آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے کسی بھی فوجی کارروائی کا حصہ نہ بننے کا اعلان فرانس نے ایک مرتبہ پھر کر دیا۔ فرانسیسی صدر نے ٹرمپ کو واضح پیغام دیا ہے کہ فرانس آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے کسی آپریشن میں شرکت نہیں کرے گا۔ مزید کہا کہ ہم موجودہ جنگ کے فریق نہیں، موجودہ حالات میں کسی بھی فوجی اتحاد کا حصہ نہیں بنیں گے، ایسے اتحاد پر کام کر رہے ہیں جو جنگ کے بعد جہاز رانی کی آزادی یقینی بنائے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایران میں اسکول پر حملے کو جنگی جرم قرار دے دیا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ امریکہ کو اس مہلک حملے کے ذمہ داران کو جواب دہ ٹھہرانا چاہیے۔ ایران کے شہر میناب میں اسکول پر بمباری سے 100 سے زائد بچے شہید ہوئے۔ اسکول کی عمارت کو گائیڈڈ ہتھیاروں سے براہ راست نشانہ بنایا گیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مطابق امریکی افواج نے شہریوں کو بچانے کے لیے ضروری احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی۔ امریکی اقدام بین الاقوامی انسانی قانون کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ افواج نے ممکنہ طور پر پرانے یا نامکمل انٹیلیجنس معلومات پر انحصار کیا۔ انٹیلیجنس معلومات کیسے جمع کی گئیں، تحقیقات ہونی چاہیے۔ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ حملے میں مصنوعی ذہانت کا کس حد تک استعمال ہوا۔ پہلے امریکہ یا اسرائیل، یہ سن کر امریکہ کے عوامی نمائندے اور سرکاری افسران کو سانپ سونگ گیا۔ صحافی نے دلرانہ سوال پوچھا تو امریکی نمائندے آئیں بائیں شائیں کرنے لگے۔ غزہ کے ہزاروں معصوم شہیدوں کے حق میں ایک لفظ نہ نکلا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک کی پیٹرولیم درآمدات کی سپلائی چین بہتر بنانے کے لیے وزیر پیٹرولیم مزید متحرک ہوں، حالات کی بہتری تک تمام متعلقہ ادارے اور ہنگامی اقدامات کے لیے تیار رہیں۔ شہباز شریف کے زیر صدارت اہم اجلاس میں خطے کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر ایندھن کی بچت اور کفایت شعاری اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کے دوران وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ حالات کی بہتری تک تمام متعلقہ ادارے ہنگامی اقدامات کے لیے مکمل طور پر تیار رہیں۔ وزارت پیٹرولیم کو پیٹرولیم درآمدات کی سپلائی چین مزید بہتر بنانے کے لیے متحرک کردار ادا کرنے کی بھی ہدایت کی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کا ضروریات کے مطابق مناسب ذخیرہ موجود ہے اور صورتحال کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے۔ حکام کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات کا باقاعدہ ریکارڈ رکھا جا رہا ہے تاکہ کسی بھی بے قاعدگی کی فوری نشاندہی ممکن ہو سکے۔ افغان طالبان کی ہزیمت ایک بار پھر بے نقاب ہو گئی۔ وزارت اطلاعات نے امید اسپتال پر حملے کے دعوے کو جھوٹ قرار دے دیا۔ فیکٹ چیک کے مطابق اسپتال کیمپ فینکس سے دور ہے، جبکہ پاک افواج نے صرف دہشت گردوں کے گولہ بارود کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا۔ افغانستان انٹرنیشنل نے بھی تصدیق کر دی کہ کارروائی فوجی تنصیبات تک محدود تھی، ہلاکتوں کے دعوے بے بنیاد ہیں۔ افغان طالبان کی ہزیمت جھوٹ کا پردہ چاک ہو گیا، سچ نے ایک بار پھر پروپیگنڈے کو دفن کر دیا۔ وزارت اطلاعات و نشریات نے طالبان عبوری حکومت کے امید اسپتال پر حملے کے دعوے کو مکمل طور پر بے نقاب کر دیا۔ فیکٹ چیک میں واضح ہوا کہ امید اسپتال کیمپ فینکس سے کئی کلومیٹر دور واقع ہے، جبکہ کیمپ فینکس وہی مقام ہے جہاں دہشت گردوں نے گولہ بارود بڑی تعداد میں جمع کر رکھا تھا۔
اور پاک افواج نے اسی ٹھکانے کو نشانہ بنایا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امید اسپتال ایک کثیر المنزلہ عمارت ہے جس کی ساخت اور نوعیت کسی بھی عسکری یا دہشت گردی کے بنیادی ڈھانچے سے بالکل مختلف ہے۔ وزارت کی جانب سے جاری تصاویر میں بھی دونوں مقامات کا واضح فرق سامنے آیا ہے۔ یہ بھی سوال اٹھایا کہ اگر یہ واقعی منشیات بحالی کا مرکز تھا تو گولہ بارود کے ذخیرے کے قریب کیوں واقع تھا؟ اس پر طالبان کوئی تسلی بخش جواب نہ دے سکے۔ دوسری جانب افغانستان انٹرنیشنل نے بھی حقیقت سامنے لا دی۔ رپورٹ میں تصدیق کی گئی کہ پاکستانی کارروائی صرف فوجی تنصیبات تک محدود تھی۔ حملے کے بعد قریبی اسپتال کو آگ لگائی گئی۔ شاہدین کے مطابق بمباری کلینک سے 200 کلومیٹر دور کی گئی۔ طالبان کی سینکڑوں ہلاکتوں کے دعوے بھی جھوٹ ثابت ہوئے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تالڑ نے افغان طالبان کے الزامات کو یکسر مسترد کرتے ہوئے اس کو دھوکہ قرار دے دیا ہے۔ ایکس پر جاری پیغام میں کہا کہ کابل اور ننگرہار میں 16 مارچ کی رات کیے گئے حملے انتہائی پیشہ ورانہ اور دانستہ تھے، جن میں کسی اسپتال یا شہری سہولت کو نشانہ نہیں بنایا گیا۔ دھماکے ثابت کرتے ہیں کہ وہاں گولہ بارود موجود تھا۔ پاکستان اپنی سرحدوں کے دفاع اور دہشت گردوں کی پناہ گاہوں کے خاتمے کے لیے ہر ضروری اقدام جاری رکھے گا۔ پاک افواج کی افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے خلاف مؤثر اور فیصلہ کن کارروائیاں جاری ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق آپریشن غضب للحق کے تحت پاک فوج نے طورخم سیکٹر میں افغان طالبان کی ایک پوسٹ کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ پاک فوج کے درست اور مؤثر حملے کے نتیجے میں افغان طالبان کی پوسٹ تباہ ہو گئی۔ پاک فوج اپنے اہداف کے حصول تک افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے ٹھکانوں اور فوجی تنصیبات کے خلاف کارروائیاں جاری رکھے گا۔ پاک افواج کی طالبان اور فتنہ الخوارج کے خلاف مؤثر کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پاک فوج نے طورخم میں طالبان کی پوسٹ کو نشانہ بنایا، جس سے پوسٹ مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ پاک فوج کی افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے خلاف مؤثر کارروائیاں، حملے میں افغان طالبان کی پوسٹ کو تباہ کر دیا۔ افغان طالبان رجیم کے پاکستان پر الزامات۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی کرارا جواب دے دیا۔ ایکس پر لکھا کہ یہ دعویٰ ان کی طرف سے آ رہا ہے جو مسجدوں پر حملے کرواتے ہیں، سر بسجود نمازیوں کو شہید کرتے ہیں، نہتے شہریوں کو نشانہ بناتے ہیں، معصوم بچوں کو خون سے نہلاتے ہیں، منشیات کی اسمگلنگ جن کا ذریعہ آمدن ہو۔ محسن کچھ لوگ اس ریاست پر حملہ آور ہیں۔ پاکستان کی مٹی نے نہ صرف ان کو پناہ دی، ان کے لیے ایک سپر پاور سے ٹکرا گئے۔ 3 نسلوں کی مہمان نوازی کی، ان کی مہمان نوازی سب سے فاحش غلطی ہے، اللہ ہمیں معاف کرے، آمین۔ کراچی بڑی تباہی سے بچ گیا۔ سی ٹی ڈی نے شہر میں بڑے دہشت گرد حملے کا منصوبہ ناکام بنا دیا۔ کراچی بڑی تباہی سے بچ گیا۔ بالکل، کراچی میں یہ منصوبہ بنایا گیا تھا لیکن اسے ناکام بنا دیا گیا۔ شاہ لطیف ٹاؤن ملیر میں 17 فروری کو ہلاک دہشت گرد BLA کا اہم کمانڈر نکلا۔ کراچی بڑی تباہی سے بچ گیا۔ سی ٹی ڈی کی بروقت کارروائی نے شہر کو قیامت صغرا سے بچا لیا۔ شاہ لطیف ٹاؤن ملیر میں 17 فروری کو ہلاک دہشت گرد BLA کا اہم کمانڈر نکلا۔ سی ٹی ڈی کے مطابق پہلے سے گرفتار دہشت گردوں سے حاصل معلومات پر مشتبہ ٹھکانے کا محاصرہ کیا گیا۔ دہشت گردوں سے شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ 4 انتہائی مطلوب دہشت گرد مارے گئے۔ 3 کی شناخت فوری ہو گئی۔ چوتھا کالعدم BLA کا الفتح اسکواڈ کا اہم کمانڈر سہیل بلوچ عرف گرک نکلا۔ فتنہ الہندوستان کا بدنام دہشت گرد سہیل بلوچ 2022 میں BLA میں شامل ہوا اور اہم کمانڈر کے طور پر سرگرم رہا۔ دہشت گردوں کی رابطہ کاری اور اسلحہ اور لاجسٹک معاونت فراہم کرنا بھی سہیل بلوچ کی ذمہ داریوں میں شامل تھا۔ BLA کمانڈر 50 سے زائد سیکیورٹی اہلکاروں اور شہریوں کے قتل میں ملوث تھا۔ خوزدار میں ڈپٹی کمشنر ذاکر بلوچ کی ٹارگٹ کلنگ میں بھی دہشت گرد سہیل بلوچ کا اہم کردار تھا۔ کراچی کے علاقے عائشہ منزل کے قریب حادثے میں 2 موٹر سائیکل سوار جاں بحق ہو گئے۔ حادثہ تیز رفتاری کی بنا پر پیش آیا۔ منگو پیر ناردرن بائی پاس کے قریب ٹریلر اور جیپ میں تصادم سے ایک شخص جاں بحق اور ایک شدید زخمی ہوا۔ کراچی میں حادثات میں رواں سال 228 افراد کی جان جا چکی ہے۔ صرف ماہ رمضان میں 81 افراد جاں بحق ہوئے۔ کراچی میں ٹریفک حادثات نے کئی گھر اجاڑ دیے۔ عائشہ منزل کے قریب تیز رفتار موٹر سائیکل حادثے کا شکار ہو گئی۔ 2 نوجوان جل بسے۔ حادثے کا شکار موٹر سائیکل محمد غیاث کے نام پر رجسٹرڈ ہے۔ یہ دونوں لڑکے حمزہ اور علی میرے پاس کام کرتے تھے۔ صبح 9 بجے نیند کی حالت میں اپنے گھر گئے تھے۔ ہم نے ان کو روکا بھی تھا کہ نہیں جاؤ، مگر یہ گھر چلے گئے۔ اس کے بعد یہ 12:15 بجے گھر سے نکلے تھے۔ اس کے بعد سے لاپتہ ہو گئے۔ ہم ڈھونڈتے رہے پورا دن ان کو، پھر پتہ چلا کہ دونوں ایکسپائر ہوئے ہیں۔
उधर मंगूबीर नॉर्दर्न बाईपास दुआ होटल के करीब भी ट्रेलर और जीप में तसादम हो गया। हादसे में जीप सवार एक शख्स जाँ बहक और एक जख्मी हो गया। जख्मी शख्स की शनाख्त 30 साला मोहम्मद शाकिर के नाम से हुई। रमजान उल मुबारक में ट्रैफिक हादसात में जाँ बहक अफराद की तादाद 81 हो चुकी है। रवां साल 228 अफराद मुख्तलिफ हादसात में लुक़मा अजल बने। क़यामत खेज सानह गुल प्लाजा किस कदर हलाकत खेज था, पुलिस सर्जन की रिपोर्ट ने आया कर दिया। जुडिशल कमीशन के सवालनामे का जवाब खौफनाक हक़ाइक़ से भरा है। मुतादिद लाशें न सिर्फ जली हुई मिली बल्कि टुकड़े टुकड़े होने का इंकशाफ हुआ। सानहा बीत गया, हौलनाकियाँ छोड़ गया, कुल प्लाजा खाकस्तर हुआ तो सुख्ता लाशें टुकड़ों में बट गईं। इंक्वायरी कमीशन को पुलिस सर्जन की जमा करदा रिपोर्ट दिल दहलाने के लिए काफ़ी है। इमारत से 7 लाशें सलामत बरामद हुईं, जबकि 66 लाशें टुकड़ों की सूरत में लाई गईं जो जली हुई थीं। रिपोर्ट में अमवात की वजह धुएं से दम घुटना करार दिया गया। आतिशज़दगी के दौरान 8 अफराद जख्मी हुए जिन्हें अस्पताल लाया गया। पोस्टमार्टम डॉक्टर मोहम्मद असर और डॉक्टर अब्दुल जब्बार ने किया, तहम इन मेडिकल अफसरान की पोस्टमार्टम करने की मुकम्मल अहलियत नहीं थी। 18 जनवरी से 22 जनवरी के दौरान मुख्तलिफ तारीखों में जलने वाले जिस्मानी टुकड़े अस्पताल में लाए गए। इनके मुताबिक मेडिकल सर्टिफिकेट्स और पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स मुतल्लिक़ हुक्काम को भेज दी गईं। कमीशन ने तहकीकात जारी रखने का फैसला किया ताकि सानहे की तमाम तफसीलात वाज़ेह हो सकें। मरीम नवाज राशन कार्ड प्रोग्राम की सख्त मॉनिटरिंग जारी है। मेहनत कशों तक सहूलत की शफाफ फराहमी के लिए सरगर्मियाँ तेज़ कर दी गई हैं। सूबाई वज़ीर लेबर मोहम्मद मंशा भट्ट का डायरेक्टरेट ऑफ सोशल सिक्योरिटी लाहौर मॉडल टाउन और साउथ का अचानक दौरा। वर्कर्स की बायोमेट्रिक तस्दीक के अमल का जायज़ा लिया और मौके पर मेहनत कशों की राशन कार्ड तकसीम किए। सूबाई वज़ीर को रमज़ान पैकेज के तहत दी जाने वाली माली सहूलत से मुताल्लिक़ आगाही फराहम की गई। रजिस्टर्ड मेहनत कश मरियम नवाज राशन कार्ड के ज़रिए 10,000 रुपये तक का राशन या नकद रकम हासिल कर सकते हैं। दौरे के दौरान सोशल मीडिया हुकाम ने ब्रीफिंग भी दी। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि PSL 11 की ट्रॉफ़ी इन्फिनिटी गिलगित बल्तिस्तान पहुंच गई है और इंडस के किनारे से लेकर अस्करदू के दिलकश पहाड़ों तक ट्रॉफ़ी की रुनुमाई की जा रही है। बिल्कुल, पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन मकामात की ये ट्रॉफ़ी सैर कर रही है। PSL के 11वें एडिशन का आगाज़ 26 मार्च से लाहौर में होगा। कुछ मौसम की बात करेंगे। आज से मुल्क के मगरबी हिस्सों में बारिश बरसाने वाले सिस्टम की एंट्री मुतवक्के है। कल से कराची में भी मगरबी हवाएं चलना शुरू हो जाएंगी। महकमा मौसमियात के डिप्टी डायरेक्टर अंजुम नज़ीर की बोल से गुफ्तगू, कहा कि मगरबी सिस्टम के ज़ेर असर शहर में तेज़ हवाओं के साथ मुतदिल मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। 18 और 19 मार्च को सिंध के मुख्तलिफ अजला में जालाबारी हो सकती है। खबरों में फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।